بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ انٹرنیشنل سطح پر گندم کا کیا ریٹ ہے اور کیا وفاقی حکومت نے گندم ایکسپورٹ کرنے کی منظوری دے دی ہے اور کتنے ٹرالے کس جگہ پر جا رہے ہیں۔ یہ تمام تر تفصیلات جاننے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں، کیونکہ اس طرح کی ویڈیو آپ کو ہمارے چینل پر ملتی رہیں گی۔ جی ہاں، پاکستان کے وفاقی حکومت نے ایکسپورٹ کرنے کی منظوری دے دی ہے، گندم کو ایکسپورٹ کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ روز کے 30 سے 40 ٹرالے افغانستان میں جا رہے ہیں۔ انٹرنیشنل سطح پر گندم کی قیمت میں اضافہ ہو رہا ہے، 3500 سے لے کر 4000 فی من میں سیل ہو رہی ہے، لیکن پاکستان کے ابھی بھی کچھ شہروں میں کمی ہے۔ پاکستان میں 2400 سے لے کر 2600 فی من سیل ہو رہی ہے۔ اچھی والی گندم جو اس سے نارمل ہے وہ 2200 سے لے کر 2400 میں سیل ہو رہی ہے۔ اس طرح کی تمام ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔